اسلام کو بچایا. سامع حضرات ملاحظہ کریں, حضرت علی کے لخت جگر نور عین میں کیا کیا نہ خوبیاں تھی شہ مشرقین میں. حضرت علی کے لخت جگر نور عین میں, حضرت علی کے لخت جگر نور عین میں کیا کیا نہ خوبیاں تھیں شہ مشرقین میں. سیلاب دیکھ کر مجھے محسوس یہ ہوا, سیلاب دیکھ کر مجھے محسوس یہ ہوا, پانی بھٹک رہا ہے تلاش حسین میں. پانی بھٹک رہا ہے تلاش حسین میں, لاکھوں شہید ہو گئے اسلام کے لیے, قربانی حسین مگر بے مثال ہے. لاکھوں شہید ہو گئے اسلام کے لیے, قربانی حسین مگر بے مثال ہے. ہونٹوں کو چھو نہ سکا, ہونٹوں کو چھو سکا نہ جو پیاسے حسین کے, ہونٹوں کو چھو سکا نہ جو پیاسے حسین کے, اس بات کا فرات کو اب بھی ملال ہے. اس بات کو فرات کا اب بھی ملال ہے. کسی کو عارضی دولت تلاش کرتی ہے, کسی کو عارضی دولت تلاش کرتی ہے, کسی کو ظاہری دولت تلاش کرتی ہے. یقین ہے ہمیں قول رسول پر انور, یقین ہے ہمیں قول رسول پر انور, حسین والوں کو جنت تلاش کرتی ہے, حسین والوں کو جنت تلاش کرتی, جنت تلاش کرتی ہے. کیوں؟ علم کے شہر کا دروازہ لقب ہے ان کا, علم کے شہر کا دروازہ لقب ہے ان کا, ان کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں. ان کی تاریخ پڑھی میں نے تو معلوم ہوا, ان کی تاریخ پڑھی میں نے تو معلوم ہوا, لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں. لغت دین کو, دین محمد کو علی کہتے ہیں. تعریف کیا کروں میں شجاعت حسین کی,
مشہور اس قدر ہے امامت حسین کی. ایسا ہوا نہ ہوگا جہاں میں حسین سا زندہ ہے آج صرف شہادت حسین کی. ملادا فرمائے کہ لے لو سلام عقیدت ہمارا. چلتا رہا روشن علی کا دیا.
دوسرا بند دین نبی کے لیے شان علی کے لیے یزیدوں نے مارا ملے
علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ।